अस्सलामु अलैकुम टू ऑल, दिस इज़ सना अहमद। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग की दुआओं के साथ मैं भी खैरियत के साथ हूँ और एक और डेली ब्लॉग के साथ हाजिर खिदमत थी। नाज़रीन व हाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों की बेइंतहा मोहब्बत नज़र आ रही है इस सूरत में कि आप लोग ना सिर्फ मेरे ब्लॉग को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, बल्कि उस पर अमल भी कर रहे हैं। इसका अंदाज़ा मुझे इस बात से लगाती हूँ कि व्यूज़ की सूरत में या सब्सक्राइबर्स की सूरत में मैं इस चीज़ का अंदाज़ा लगाती हूँ। और बहुत से लोग कमेंट्स में बहुत अच्छी बातें कहते हैं, अच्छी बातें करते हैं, तो बड़ी खुशी होती है और मोटिवेशंस मिलती हैं इस तरीके से। तो नाज़रीन व हाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि हम अपने व्लॉग से पहले व्लॉग का आगाज़ ताउज़ और तस्मिया से करते हैं और सबसे पहले अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान करती हूँ। तो आइए सबक का बाकायदा आगाज़ हस्ब मामूल ताउज़ और तस्मिया से करते हुए अल्लाह ताला की हम्दो सना करें कि आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बेशक तमाम तारीफ़ अल्लाह ताला के लिए है जो मालिक सारे जहां वालों का, रोज़ी जज़ा का मालिक। हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद चाहते हैं। हमको सीधा रास्ता चला, रास्ता उनका जिन पर तूने इनाम किया, ना कि उनका जिन पर गज़ब हुआ और ना बहके होगा। इलाही कबूल फरमा, आमीन सुम्मा आमीन। जी हाँ मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन व हाज़रीन, जो आज का मेरा व्लॉग है वो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात हैं। महबूब खुदा सरदारुल अंबिया रहमते दो आलम ख़ातमुल अंबिया हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में एक शख्स हाज़िर हुआ और दुनिया और आखिरत की चंद नहायत अहम बातों की निस्बत से सवाल किए। जी हाँ, दुनिया और आखिरत के बारे में चंद बातें जो उसने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछी और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको कुरान और हदीस की रोशनी में उसके जवाबात दिए, वो मैं आपके सामने आज पेश करूँगी। उम्मीद है आपको आज का ब्लॉग बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। उसका अंदाज़ा मैं कमेंट्स बॉक्स के ज़रिए लगाऊंगी कि आप लोगों ने कितना इसको दिलचस्पी के साथ सुना और पढ़ा। उस शख्स ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की, ए अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं चाहता हूँ कि सबसे बड़ा आलिम बन जाऊँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह से डरते रहो, सबसे बड़े आलिम बन जाओगे। सुभान अल्लाह। अल्लाह का खौफ और उसके अहकाम पर अमल करने से इंसान पर हिकमत हिकमत के दरवाज़े खुल जाते हैं। अर्ज़ की, मैं चाहता हूँ कि सबसे बड़ा इंसान बन जाऊँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे बेहतर शख्स वो है जो लोगों को नफ़ा पहुँचाए। तुम्हें चाहिए कि सबके लिए नफ़ा बख्श बन जाओ। अर्ज़ की, मेरी तमन्ना है कि आदिल व मनसफ़ बन जाऊँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दूसरों के लिए भी वही पसंद करो जो तुम खुद अपने लिए पसंद करते हो। अर्ज़ की, अल्लाह ताला के दरबार में सबसे ज़्यादा मुक़र्रब बनना चाहता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला का ज़िक्र ज़्यादा से ज़्यादा करो, अल्लाह ताला के मुक़र्रब बन जाओगे, अल्लाह ताला के करीब तरीन बन जाओगे, क़ुर्ब हासिल कर लोगे। अर्ज़ की, मेरी ख्वाहिश है कि मैं नेक और एहसान करने वाला बनूं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नमाज इस तरह पढ़ा करो कि गोया तुम नमाज में अल्लाह को देख रहे हो। अर्ज़ की कि मैं चाहता हूँ कि मेरा ईमान मुकम्मल हो जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने अखलाक और आदात को संवार लो, ईमान मुकम्मल हो जाएगा। शख्स ने अर्ज़ की, मैं अल्लाह का अताअत गुज़ार बनना चाहता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने फ़राइज़ अदा करते रहोगे तो तुम्हारा शुमार अताअत गुज़ारों में
ہوگا۔ عرض کی میں اللہ تعالیٰ سے اس حالت میں ملنا چاہتا ہوں کہ تمام گناہوں سے پاک صاف ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا غسل جنابت کی برکت سے گناہوں سے پاک اٹھو گے۔ عرض کی کہ میں چاہتا ہوں اللہ تعالیٰ مجھ پر رحم کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اپنے نفس پر اور اللہ کی مخلوق پر رحم کرو، اللہ تم پر رحم کرے گا۔ عرض کی میری آرزو ہے کہ میدان حشر میں نور کے ساتھ اٹھایا جاؤں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر ظلم نہیں کرو گے تو قیامت میں نور کے ساتھ اٹھو گے۔ عرض کی میں چاہتا ہوں کہ میرے گناہ کم ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا استغفار کثرت سے پڑھا کرو، گناہ کم ہو جائیں گے۔ عرض کی میں سب لوگوں سے بزرگ تر بننا چاہتا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مصیبت کے اوقات میں اللہ کی شکایت نہ کرو، سب سے بزرگ تر بن جاؤ گے۔ جی ہاں، کتنی خوبصورت بات ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ مصیبت کا جب وقت آتا ہے تو ہم اللہ سے شکایتیں نہ کریں، یا اللہ کی شکایت نہ کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تو دے ہی نہیں رہا اور فلاں بندے کو اتنا کچھ نواز رہا ہے، ہمیں تو کچھ نہیں عطا کر رہا۔ اگر ہم ایسا کریں گے تو پھر ہم بزرگ تر نہیں بن سکتے اللہ تعالیٰ کی نظر میں، لہٰذا ہمیں شکایتیں نہیں کرنی۔ عرض کی میں چاہتا ہوں کہ رزق میں زیادتی ہو، روزی رزق میں فراغی و برکت ہو۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہمیشہ پاک و طاہر رہا کرو، مطلب پاک و پاکیزہ رہو، باوضو رہو، اور رزق میں برکت ہوگی۔ عرض کی میں چاہتا ہوں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دوست بن جاؤں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو چیزیں اللہ تعالیٰ کو پسند ہیں ان کو اپنے لیے بھی پسند کر لو، اور جو چیزیں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند نہیں ان سے نفرت اختیار کرو گے تو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول حبیب مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دوست بن جاؤ گے۔ کتنی خوبصورت بات بولی ہے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ عرض کی میں اللہ کے غضب سے بچنا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر کسی پر بیجا غصہ نہ کرو گے تو اللہ تعالیٰ کے غضب و ناراضگی سے بچے رہو گے۔ عرض کی اللہ تعالیٰ کے دربار میں مستجاب الدعوات بننا چاہتا ہوں۔ ارشاد فرمایا حرام چیزوں اور حرام باتوں سے بچے رہو گے تو مستجاب الدعوات بن جاؤ گے۔ عرض کی میں چاہتا ہوں اللہ تعالیٰ مجھے قیامت کے روز سب کے سامنے رسوا نہ کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بہت قابل غور حدیث ہے یہ، سنت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے کہ اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں قیامت میں کبھی رسوا نہ کرے گا۔ تو دیکھیے کتنی خوبصورت بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو بتا دی ہے، کتنی خوبصورت حدیثیں بتائی ہیں، کتنی پیاری سنتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہیں۔ اور یہ تمام سوال جو کیے گئے تھے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جس شخص نے کیے تھے، تو اگر ہم اس شخص کو اپنی جگہ رکھیں تو ہمارے بھی یہی سوال ہوں گے اور ہمیں ان کے جواب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق، حدیث کے مطابق ہمارے سامنے حاصل ہیں۔ تو ناظرین و حاضرین ان تمام باتوں پر ہمیں بھی عمل کرنا ہے اور ہمیں یہ میسیج دوسروں تک کنوے کرنا ہے۔ یہ ایک بہت خوبصورت صدقہ جاریہ ہے اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میری بات کو آگے پہنچاؤ۔ یہ ایک صدقہ جاریہ کا عمل ہے جو ہمیشہ جاری و ساری رہتا ہے۔ ہم کوئی سی بھی اچھی بات، نیکی کی بات، ایک چھوٹی سی محفل ہوتی ہے 2 افراد کی یا 4 افراد کی، تو ہم اس میں وہ محفل میں ہم کوئی اچھی سی بات پیش کر دیں لوگوں کو تو ہم نے صدقہ دے دیا، کوئی اچھی بات کہہ دینا صدقہ ہے، مسکرا کر دیکھ لینا صدقہ ہے،
اور راستے سے کانٹا ہٹا دینا صدقہ ہے۔ انسان کے جسم میں 360 ہڈیاں ہیں اور ان کا صدقہ دینا لازم ہے۔ تو کسی صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو بہت زیادہ ہو جائے گا، ہم کس طریقے سے صدقہ ادا کریں، اور ہر جسم میں جو ہڈیاں ہیں ہر ہڈی کا صدقہ دینا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بہت نہایت آسان طریقے بتائے جا رہے ہیں، آپ ان پر عمل کر لیں تو آپ نے گویا صدقہ ادا کر دیا۔ تو یہ باتیں ہیں دین کی، معلومات عامہ ہے، آگے پہنچانے کے لیے صدقہ جاریہ میں شامل ہوئیے میری طرح میرے ساتھ، اور انشاءاللہ عز و جل اسی طرح کی اور خوبصورت حدیث باتیں ارشادات نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آپ کی خدمت میں حاصل کرتی رہوں گی۔ دوبارہ ایک اور نئے ولاگ کے ساتھ، نئی اچھی باتوں کے ساتھ، نئی دینی معلومات کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ جب تک اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔